बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं हफ्सा आसिफ। हेडलाइंस आपने जानी, सबसे पहले आपको बताएं अमरीकी तैयारों का ईरान की 3 एटमी तंसीबात पर हमला। अमरीकी तैयारों ने फर्दो, अस्फहान और नतंज में न्यूक्लियर प्लांट्स को निशाना बनाया। 6 B-2 बमबार ने ईरान की फर्दो जौहरी प्लांट पर 12 बंकर बस्टर बम गिराए। नतंज और अस्फहान में कायम 2 दीगर एटमी तंसीबात पर अमरीकी आबदोज से TLAM-30 क्रूज मिसाइलों से हमला किया। एक B-2 बमबार ने नतंज पर 2 बंकर बस्टर बम गिराए। अमरीका बाकायदा तौर पर ईरान मुखालिफ इसराइली जंग में शामिल। वाशिंगटन का हमला करके 3 ईरानी एटमी तंसीबात तबाह करने का दावा। अमरीका का कहना है कि रात किए जाने वाले हमले में B-2 बमबार इस्तेमाल किए गए। 6 B-2 बमबार ने ईरान की फर्दो जौहरी प्लांट पर 12 बंकर बस्टर बम गिराए। नतंज और अस्फहान में कायम 2 दीगर एटमी तंसीबात पर अमरीकी आबदोज से TLAM-30 क्रूज मिसाइलों से हमला किया। एक B-2 बमबार ने नतंज पर 2 बंकर बस्टर बम भी बरसाए। ईरानी हुकाम ने फर्दो समेत तीनों जौहरी तंसीबात पर हमले की तस्दीक कर दी। सूबा हुकूम के क्राइसिस मैनेजमेंट के तर्जुमान मुर्तजा हैदरी का कहना है कि फर्दो न्यूक्लियर साइट के एक हिस्से पर फजाई हमला किया गया। ईरानी जौहरी तवानाई के इदारे का कहना है कि रेडिएशन सिस्टम के डेटा और फील्ड सर्वे के मुताबिक फर्दो, अस्फहान और नतंज तंसीबात के नवाह में एटमी ताबकारी के कोई आसार नहीं मिले। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि ईरान की फर्दो, नतंज और अस्फहान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाया गया। अमेरिका का मकसद ईरान की जौहरी अफसूदगी की सलाहियत को ख़त्म करना था और ईरान की तंसीबात ख़त्म कर दी गई। अब या तो अमन होगा या फिर ईरान के लिए सानहा हो। वाशिंगटन में कौम से खिताब करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि इसराइल और अमेरिका ने टीम के तौर पर काम किया। अमरीकी फ़ौज ने ऐसा ऑपरेशन किया जो दुनिया ने कई दहाइयों से नहीं देखा। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन को मिडनाइट हैमर का नाम दे दिया। अमरीकी वज़ीर दिफा पेट हेग्सेट का कहना है कि अमेरिका ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को तबाह कर दिया। तेहरान ने हमला किया तो ज़्यादा सख्त जवाब देंगे। सदर ट्रंप अमन चाहते हैं और ईरान को इस रास्ते पर चलना होगा। ईरान पर अमरीकी हमले का मकसद हुकूमत की तब्दीली नहीं। ईरान ने अमेरिका से एटमी तंसीबात पर हमले का बदला लेने का ऐलान कर दिया। तेहरान ने खबरदार किया है कि खित्ते में फ़ौजी अहदाफ समेत अमेरिकी असासों पर हमले किए जाएंगे। ईरान ने इंतबाह किया कि आबनाए हम्स को बंद कर दिया जाएगा। यूरोपीय यूनियन का भी कोई बहरी बेड़ा वापस नहीं जा पाएगा। ईरान ने अमेरिकी हमलों पर अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त भी कर दी है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनई ने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि अमेरिका अपने नुकसान के लिए जंग में दाखिल हो गया है। अमेरिका को पहुंचने वाला नुकसान ईरान से ज़्यादा होगा। सदर मसूद पशकियान ने कहा कि अमेरिका इसराइल की बेबसी देखकर जंग में कूद पड़ा। हमला सबूत है कि सैऊनी साजिश के पीछे वाशिंगटन का हाथ है। पासदारान इनकलाब ने अपने बयान में कहा कि ईरान का जवाब ऐसा होगा जिसके बारे में दुश्मन ने सोचा भी नहीं होगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि मुज़ाकरात के दौरान हमला करके अमेरिका ने धोखा दिया। साबित हो गया अमेरिका और इसराइल ताकत की ज़बान समझते हैं। इस्तांबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि अमेरिका को मुजरिमाना इक़दामात पर जवाबदेह ठहराया जाए। ट्रंप ने हमला करके अपने अवाम से किए वादे की खिलाफ वर्जी की। हक़ दिफा के तौर पर हम जवाबी कार्रवाई करेंगे। रूस जा रहा हूँ। सदर पुतिन से मुलाकात में आइंदा के लाएहमल पर मुशावरत की जाएगी। अमेरिका की जानिब से ईरान की फर्दों में ज़ेर ज़मीन जौहरी अफसूदगी की तंसीब पर हमले के बाद की सेटेलाइट तस्वीर सामने आ गई। ईरान की जौहरी तंसीब की उन तस्वीर में 6 नए गढ़े देखे जा सकते हैं। तस्वीर में धूल और पहाड़ के साथ मलबे की निशानदही की जा सकती है। फर्दो जौहरी तंसीब के बाहर हमले से चंद रोज़ कबल ट्रक्स और गाड़ियों की गैर मामूली नकलो हरकत की सेटेलाइट तस्वीर भी सामने आई हैं। ये तस्वीर 19 और 20 जून को बनाई गई थी। एक तस्वीर में 16 कार्गो ट्रक सड़क पर खड़े दिखाई देते हैं। दूसरी तस्वीर में ट्रकों और बिल्डोज़र्स को तंसीब के पास देखा जा सकता है। तस्वीर से मालूम होता है कि ईरान हमलों से पहले कॉम्प्लेक्स को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा था। ईरानी सरकारी मीडिया ने दावा किया कि अमरीकी हमले में फर्दों के दाखिली और खारजी रास्ते पर सिर्फ 2 सुरंगों को नुकसान पहुँचा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। ईरान पर अमरीकी हमलों की शदीद मज़म्मत। वज़ीर-ए-आज़म का ईरानी अवाम और हुकूमत के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती का यादा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अमरीकी हमलों में उन तंसीबात को निशाना बनाया गया जो IAEA के तहत थी। ये हमले IAEA के कानून और दीगर बैनुल-अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी हैं।
مذاکرات اور سفارتکاری آگے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ ہے۔ کشیدگی کم کرنے کے لیے فوری اجتماعی کوششوں پر بھی زور۔ پاکستان کا تعمیری کردار ادا کرنے کے عزم کا اعادہ۔ صدر مسعود پزشکیان نے ایران کے لیے پاکستان کی حمایت کو سراہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کل قومی سلامتی کمیٹی کا اہم ترین اجلاس طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں عسکری اور سول قیادت شرکت کرے گی۔ اجلاس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر اپنے حالیہ دورہ امریکہ پر شرکاء کو اعتماد میں لیں گے۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ تنازع پر تفصیلی مشاورت ہوگی۔ ایران کی حمایت اور دیگر اہم امور پہ بڑے فیصلوں کا امکان ہے۔ اجلاس میں ملک کی داخلی اور سرحدی سیکیورٹی صورتحال کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم، وزیر دفاع، وزیر داخلہ اور وزیر خزانہ بھی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ ویلکم بیک۔ امریکی حملے کے بعد ایران کا پہلا جوابی وار۔ اسرائیل پر خیبر سمیت طویل فاصلے تک مار کرنے والے 40 میزائل داغ دیے۔ تل ابیب اور حیفا میں عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ 14 صہیونیوں کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں۔ پاسداران انقلاب کے مطابق سائبر کمانڈ، ایئر بیس اور سافٹ ویئر کمپنیز کے دفاتر سمیت 14 اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل نے ایران میں درجنوں فوجی اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ اسرائیل کی فضائیہ کا کہنا ہے کہ اتوار کو 30 لڑاکا طیاروں نے ایران بھر میں درجنوں فوجی اہداف پر حملہ کیا، جس میں 60 سے زیادہ بوم استعمال کیا گیا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ یزد کے علاقے میں اسٹریٹجک میزائل ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا گیا۔ اصفہان، بوشہر اور اہواز میں بھی فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے بوشہر کے نزدیک 2 مقامات کو نشانہ بنایا ہے۔ ایران اسرائیل جنگ کے حوالے سے پاکستان کا واضح موقف۔ ایران پر امریکی حملے میں پاکستان نے کسی قسم کی مدد نہیں کی۔ پاکستان امریکہ یا اسرائیل کو فضائیہ بحری حدود کے استعمال کی اجازت نہیں دے گا۔ پاکستانی حکام نے سوشل میڈیا پر امریکہ کو ایران کے خلاف ایئر بیسز کے استعمال سے متعلق جھوٹی خبروں کی تردید کر دی۔ حقیقت میں امریکہ نے ایران پر حملے کے لیے مشرق وسطیٰ میں موجود بحری بیڑے کا استعمال کیا ہے۔ پاکستان کی ایرانی ایٹمی تنصیبات پر امریکی حملے کی مذمت۔ فریقین پر عالمی اور انسانی قانون کی پاسداری پر زور دیا گیا۔ ترجمان پاکستانی دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکی حملے ایران کے خلاف جاری جارحیت کا تسلسل ہیں۔ ایران پر حملے عالمی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزیاں، فریقین فوری جنگ بندی کریں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ OIC وزیر خارجہ کے اجلاس میں اسحاق ڈار نے کہا کہ ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت قابل مذمت ہے۔ UN چارٹر کے تحت ایران کے حق دفاع کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اور قومی اتحاد، ہم آہنگی اور بین المذاہب ہم بستی کی ایک اہم کاوش۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کراچی میں مختلف مذاہب اور سماجی طبقات کے نمائندوں سے خصوصی ملاقات کی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کراچی میں مختلف مذاہب اور سماجی طبقات کے نمائندوں سے خصوصی ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران مختلف مذاہب کے رہنماؤں اور سماجی حلقوں نے DGISPR کا والہانہ خیر مقدم کیا اور ان کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کیا۔ DGISPR کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تمام مذاہب کے ماننے والے برابر کی شہری ہیں اور انہیں آئینی طور پر مکمل حقوق حاصل ہیں۔ قومی اتحاد صرف برابری اور ہم آہنگی سے ہی قائم رہتا ہے۔ DGISPR کا کہنا تھا کہ بھارت کی پاکستان میں دہشت گردی کی پشت پناہی پر روشنی ڈالی اور کہا پاک فوج جدید جنگی حکمت عملی کے ساتھ دشمن کو بھی بھرپور جواب دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نسلی یا لسانی نفرت محض جہالت ہے، تمام پاکستانی برابر ہیں اور اگر ہم متحد رہیں تو کوئی طاقت ہمیں شکست نہیں دے سکتی۔ DGISPR نے وعدہ کیا ہے کہ جہاد کا اعلان صرف ریاست کا اختیار ہے، کسی فرد یا گروہ کو اس کا اختیار نہیں۔ ملاقات کے شرکاء نے DGISPR کا شکریہ ادا کیا اور اس ملاقات کو قابل قدر قرار دیا۔ انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ آئندہ بھی اس نوعیت کی مثبت نشستوں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ بدلتے موسم کی بات کریں گے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی اور گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں بارش وقفے سے جاری رہے گی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں احمد حسن سے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ صبح سویرے شروع ہونے والی بارش سے درجہ حرارت اور حبس میں کمی آ گئی۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے گرمی سے ستائے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ شہر میں صبح سے ہی بادل چھائے تھے۔ سب سے زیادہ بارش ایئرپورٹ پر 37 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ جیل روڈ، گلبرگ اور والٹن کے علاقے میں بھی رم جم ہوئی۔ شہر کا درجہ حرارت بھی 37 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر تاجپورہ میں بارش کے باعث خستہال گھر کی چھت گرنے سے 7 افراد زخمی ہو گئے، جنہیں ریسکیو ٹیم نے ابتدائی طبی امداد فراہم کی۔ بارش کے پیش نظر واسا بھی متحرک رہا۔ شہر میں
میں بر وقت نکاسی آپ کے لیے عملہ فیلڈ میں موجود رہا۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات نے اسلام آباد، بلائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ سمیت آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برسنے کی نوید سنا دی۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ احمد حسن، GNN لاہور۔